جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن يؤدب الرجل ولده خير له من أن يتصدق بصاع. وفي رواية قال: ما نحل والد ولده من نفل أفضل من أدب حسن من أدب حسن. حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود بھی ذریعہ قدر صحابی ہیں، والد بھی ان کے صحابی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی نقل فرماتے ہیں کہ کسی آدمی کا اپنی اولاد کو اچھی تعلیم و تربیت کرنا، یہ ایک سو صدقے سے بھی کہیں زیادہ افضل ہے. صدقہ کرنے کا کتنا اجر و ثواب ہے وہ ہم میں سے کسی آدمی پر مخفی نہیں ہے. صدقہ کرنا، زکوٰۃ نکالنا، کچھ فرائض ہیں زکوٰۃ، اسی طرح فطرہ وغیرہ، جن کا ادا کرنا ضروری ہوتا ہے. کچھ نفلی صدقہ و خیرات ہوتے ہیں جو نکالنا ضروری تو نہیں ہے لیکن آدمی کے لیے وہ اچھا ہوتا ہے. صدقہ آدمی پر آنے والی بلاؤں کو، وباؤں کو ٹال دیتا ہے. صدقہ ہی اللہ کے غضب کو، اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کر دیتا ہے، تو آنے والی بلاؤں کو ٹال دیتا ہے. اللہ کی ناراضگی کو ختم کرنے والا عمل وہ صدقہ و خیرات. اس لیے کثرت کے ساتھ احادیث مبارکہ کے اندر بھی اسی طرح حضرات بزرگان دین کی تعلیمات اور ہدایات سے بھی صدقات و خیرات کی کثرت کا پتہ چلتا ہے کہ آدمی اپنی حیثیت کے بقدر، اپنی استطاعت کے بقدر کچھ نہ کچھ ضرور صدقہ و خیرات کر لیا کرے، بلکہ بھلے وہ روزانہ 5-10 روپے ہی کی بنیاد پر کیوں نہ ہو. لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید جب صدقہ کریں تو کچھ بڑا مال صدقہ کریں تو صدقے کی فضیلت یا صدقے کا مقصد یا صدقے کا فائدہ حاصل ہوگا، تو ایسا نہیں. اگر اللہ نے استطاعت دی ہے، اللہ نے وسعت دی ہے تو زیادہ کریں، لیکن اگر وسعت نہیں ہے، مشکل ہے، تو پھر جو ہے انسان اپنی حیثیت یا اپنی استطاعت کے مقدر تھوڑا بہت کرنے کا معمول بنا دے. بعض بزرگوں سے تو یہ منقول ہے کہ باقاعدہ ان کے یہاں الگ سے تھیلا رکھا ہوتا تھا جس میں روزانہ کی بنیاد پر کچھ نہ کچھ ڈال دیا کرتے تھے، 10 روپے 20 روپے جو بھی مقدر میں ہوتا یا جو بھی ان کی بس میں ہوتا نکال دیتے. اور جب ایک موقت بھی ہی رقم جمع ہو جاتی تو پھر وہ کسی ضرورت مند کو دے دیا کرتے تھے. تو انسان یہ معمول بنا لیا کرے کہ اپنے گھر کے اندر ایک باکس رکھ لیں، روزانہ خود بھی 5-10 روپے حسب توفیق ڈال دیں، بچوں کو بھی اس کی عادت ڈلوائے، بلکہ کبھی کبھار صدقہ و خیرات تو بچوں کے ذریعے کروا دیا کریں تاکہ ان کی طبیعتوں میں بھی اس کی عادت پڑ. اس کے اجر و ثواب اپنی جگہ، اس پر حاصل ہونے والا اجر و ثواب اپنی جگہ وہ بھی ملے گا، لیکن اس کے دیگر جو ثمرات اور برکات ہیں وہ اہم ہیں کہ وہ اللہ جل شانوں کے غضب کو ٹھنڈا کر دیتا، آنے والی بلاؤں اور وباؤں کو بھی صدقے کی بنیاد پر ٹلا دیا جاتا. تو صدقے کی اہمیت کتنی زیادہ ہے وہ ہم میں سے کی چھپی نہیں ہے کسی آدمی پر، لیکن اس سے بھی اہمیت والا عمل، اس سے بھی زیادہ افضل عمل اس حدیث مبارک کے اندر بتلایا جانا ہے کہ وہ یہ کہ آدمی اپنی اولاد کی اچھی تعلیم و تربیت کرے. اور اچھی تعلیم و تربیت وہی ہوتی ہے جو دینی بنیاد پر ہو، دین کی بنیاد پر ہو، دینی اعتبار سے اس کی تعلیم و تربیت ہو. صرف دنیاوی تعلیم و تربیت کر دینا، صرف دنیاوی تعلیم دے دینا اور اونچی اونچی ڈگریوں کا حاصل ہونا یہ تربیت نہیں کہلاتی، بلکہ ہم نے دیکھا ہے کہ بس اوقات یہ دنیاوی تعلیم یا عصری علوم بگاڑ کا باعث بن جاتے ہیں اور وہ والدین کے لیے بڑھاپے میں سہارا بننے کے بجائے الٹا والدین کو نکالنے کا باعث بن جاتے ہیں، گھروں سے ہی نکال دیتے ہیں. الا ماشاء اللہ حفاظت فرمائے. تو اچھی تعلیم و تربیت
یہ صدقے سے بھی زیادہ افضل ہے. اور وہ اچھی تعلیم و تربیت سے مراد دینی اعتبار سے تعلیم و تربیت, یہ دین کے اعتبار سے اچھے اخلاق اچھی تعلیم دے دی تو آدمی کے لیے ایسی اولاد صدقہ جاریہ بن جاتی. جس طرح صدقہ جاریہ کسی مسجد کی تعمیر میں حصہ لینا, کسی دینی کام کے اندر رفاہی کام کے اندر حصہ لینا, یہ صدقہ جاریہ ہے. ایسے ہی اولاد کی اچھی تعلیم و تربیت کی بھی صدقہ جاریہ ہے. نیک اولاد آدمی چھوڑ کر جائے یہ اس کے لیے صدقہ جاریہ بنتا ہے. جب تک وہ نیک اولاد نیکی کے راستے پر ہوتی ہیں اور وہ نیکی کو آگے پھیلاتی رہتی ہیں یہ اس کے لیے صدقہ جاریہ بنتا رہتا ہے. تو اسی لیے اس حدیث مبارک میں فرمایا کہ صدقہ ایک سا صدقہ ایک سا تقریباً یہ ساڑھے تین کلو کے لگ بھگ کا ہوتا ہے. نصف سا صدقہ صدقۃ الفطر کی جو مقدار ہوتی ہے گندم اور جو کے اعتبار سے نصف سا, سا یہ عربی زبان میں ایک پیمانہ ہے. جیسا کہ آج کل کلو کے اور دو کلو کے پارٹ ملتے ہیں پتھر ملتے ہیں, ایسے ایک مخصوص برتن ہوا کرتا تھا جو سا کہلاتا تھا. گندم اور اس قسم کی چیزیں اس پیمانے کے ذریعے تول کر دی جاتی تھی. جیسے کہ لیٹر دودھ کا برتن ہوتا ہے ایک مخصوص برتن لیٹر کہلاتا, ایسے ہی عربی میں یہ پہلے زمانے میں ایسا ہوا کرتے تھے. صدقۃ الفطر کے اندر جو گندم اور جو کی جو مقدار ہے وہ ایک سا کا آدھا ہے نصف سا, اور اس کی مقدار تقریباً پونے دو کلو بتلائی جاتی. اور جو جبکہ کھجور اور کشمش کے اعتبار سے پوری ایک سا مقدار ہوتی ہے, اس لیے ساڑھے تین کلو اس کی مقدار بن جاتی ہے. بلکہ ساڑھے تین کلو کے بقدر صدقہ اور خیرات آدمی کر لے اس سے بھی افضل عمل یہ ہے کہ آدمی اپنی اولاد کی اچھی تعلیم و تربیت کرے, دینی اعتبار سے تعلیم و تربیت کرے. اسی طرح دوسری روایت کے اندر فرمایا کہ آدمی کا اپنی اولاد کے لیے اس سے بڑا کوئی ہدیہ نہیں ہے, اس سے بڑا کوئی تحفہ نہیں ہے, اس سے بڑا کوئی گفٹ نہیں ہے کہ وہ اپنی اولاد کی اچھی تعلیم و تربیت کرے. یعنی دنیا کے اعتبار سے بڑے ہدیے دے دے ان کو, بڑا تحفہ دے دے ان کو, بڑے سے بڑا جو ہے ان کی ضرورت اور خواہش کو پوری کر دے, اس سے بھی کہیں زیادہ اہمیت والا عمل, اس سے بھی کہیں زیادہ جو ہے افضل عمل, اس سے بھی کہیں زیادہ بہتر عمل ان کو بہترین اخلاق کی تعلیم دینا ہے. من ادب حسن, بہترین اخلاق سے بڑھ کر ایک والد کا اپنی اولاد کے لیے کوئی تحفہ نہیں ہے. لہذا اچھا نام رکھنا, ان کی اچھی تعلیم و تربیت کرنا, یہ اولاد کی والدین کے ذمے میں اولاد کا ایک حق بھی ہے اور اجر و ثواب والا عمل بھی ہے. تو صدقہ و خیرات سے بھی افضل عمل اولاد کی اچھی تعلیم و تربیت ہے. اور مال و دولت کے ہدیے, مال و دولت کے تحفے, مال و دولت کی جو ہے کثرت اور وراثت کی اور جائیداد کی جو ہے کثرت سے بھی بہتر اولاد کے لیے بہترین تعلیم و تربیت. اس لیے اپنے اولادوں میں سے کسی نہ کسی ایک کو, سب کو اگر ممکن نہ ہو تو کسی نہ کسی ایک کو انسان کو دین کے راستے پہ لگانا چاہیے. کم سے کم قرآن کریم کی تعلیم تو, حفظ قرآن کریم کی تعلیم تو ضرور دینی چاہیے تاکہ آخرت کے لیے ذخیرہ بن جائے. دنیا ہی سب کچھ نہیں ہے, دنیا کی ہم نے تعلیم ان کو دے دی, اچھی اچھی ڈگریاں وہ حاصل کر گئے, اچھی اچھی پوسٹوں پر ہیں, اچھی اچھی ملازمتوں پر ہیں, اچھا کما رہے ہیں. یہ سب دنیا میں رہ جائے گا, یہ سب دنیا کی حاجتیں ہیں, سب دنیا کی ضرورتیں ہیں, سب دنیا کی جو نا چھوٹ جانے والی چیز ہے. جتنا انسان کما لے, لاکھوں کما لے, کروڑوں کما لے, اربوں خربوں کما لے, کتنا لے کر جائے گا؟ کوئی کفن کی دو چادروں کے سوا کچھ بھی انسان کے ساتھ نہیں جائے گا. تو دنیا کی جتنی بھی ڈگریاں عہدے مناصب ہیں وہ سب یہیں رہ جانے والے. نیک اولاد صدقہ جاریہ بنتی ہے جب ان کو دینی اعتبار سے قرآن کی تعلیم دی, دین کا علم دیا. ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر دنیا زیادہ نہ ہو, دنیا نہیں ہوتی ہے,
علماء اور اس جگہ دیگر حضرات جو دین کے راستے پر ہوتے ہیں وہ دنیاوی اعتبار سے کمزور ہوتے ہیں لیکن اخروی اعتبار سے وہ مالدار ہوتے ہیں، جبکہ دنیا کی تعلیم و تربیت والے ہو سکتا ہے دنیاوی اعتبار سے مالدار ہوں لیکن اخروی اعتبار سے وہ کمزور رہ جاتے ہیں. اصل ہماری مقصد منزل جو ہے ہماری آخرت ہے، اس کی فکر آدمی کرے اولاد کی، اور اس سے بڑا کوئی تحفہ کوئی بڑا ہدیہ والد کا اولاد کے لیے نہیں ہو سکتا کہ وہ ان کی اچھی تعلیم و تربیت کرے، دین اعتبار سے تعلیم و تربیت کرے تاکہ یہ کل قیامت میں بھی کام آ سکے، اور ان کے مرنے کے بعد والدین کے مرنے کے بعد یہ نیک اولاد اس کے لیے صدقہ جاریہ بن سکے. دیکھیں جب تک وہ نیک اولاد جنا دین کی نشر و اشاعت آگے تک کرتی رہے گی، جب تک سلسلہ چلتا رہے گا، جو والد ہیں جس نے اپنی اولاد کو اس راہ پر لگایا تھا اس کے نامہ اعمال میں نیکیوں کا سلسلہ چلتا رہے گا، یہی صدقہ جاریہ کہلاتا. تو ایک صدقہ سے بھی زیادہ افضل اچھی تعلیم و تربیت دینی تعلیم و تربیت ہے، کیونکہ صدقہ بس اوقات بختی ہوتا ہے، کر دیا اجر و ثواب مل گیا بات گئی جو ہے بات ختم ہو گئی، لیکن اچھی تعلیم و تربیت کی نسل در نسل چلتی ہے، نسلیں اس سے فائدہ اٹھاتی ہیں، نسلیں سنورتی ہیں، اور نسلوں کا سنورنا یہ پورے ملک اور قوم کا سنورنا ہوتا ہے، ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ جاری اور ساری ہو جاتا. اس لیے صدقے سے بھی زیادہ افضل بہترین اور دینی اعتبار سے تعلیم و تربیت کو قرار دیا بہترین جائیداد، بہترین تحفہ اور بہترین ہدیہ بھی والدین کا اولاد کے لیے دینی اعتبار سے تعلیم و تربیت ہے. اللہ جل شانہ سب کو بھی فکر نصیب فرما. رب لا تقبل منا انک انت السميع العليم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه.